گرنے سے جان بحق افراد کی تعداد 19 ہو گئی 98 کو زندہ نکال لیا گیا پاک فوج اور بحریہ ٹاؤن کے رضاکار بھی امدادی کاموں میں مصروف لاہور فیکٹری حادثے کے 45 زخمی زیر علاج شہباز شریف کی عیادت جان بحق افراد کے لواحقین کے لیے 5 لاکھ روپے فی قط امداد کا اعلان پشاور میں کوہاٹ روڈ پر مکان کی چھت گر گئی 2 بچے جان بحق 6 افراد زخمی بارش اور برفباری سے زلزلہ متاثرین کی مشکلات میں اضافہ گرم کپڑوں اور صاف پانی کی قلت پاک فوج سمیت ریسکیو اہلکار امدادی کاموں میں دن رات مصروف پشاور پشتہ خرا کے مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن 9 ملزمان گرفتار اسلحہ برآمد گرفتار ملزمان میں 6 اشتہاری اور 3 افغان باشندے شامل کراچی میں قانون کا محافظ لٹیرا نکلا اختر کالونی میں پولیس مقابلہ ملزم ندیم زخمی حالت میں گرفتار این اے 144 اکاڑا سے 9 منتخب ایم این اے ریاض الحق جج کا نون لیگ میں شمولیت کا فیصلہ کہتے ہیں عوام فیصلہ اور علاقے کی بہتری کے لیے فیصلہ کیا گیا پاکستان میرا گھر ہے ہر صورت واپس آؤں گی ریحام خان کے 11th آر کے میزبان وسیم بادامی سے گفتگو عارف نظامی کہتے ہیں کپتان نے شادی طلاق پر جہانگیر ترین سے مشورہ نہیں کیا ملتان میں ڈولی کا پرستار ڈولی سے شادی کے لیے تیار لکی خان بارات لے کر نکل پڑا صرف ڈولی کی ہاں کا ہے انتظار